अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे मुआशरे की तश्कील के हवाले से कि एक पुरअमन, पुरसुकून और ख़ूबसूरत मुआशरा किस तरीके से मुतशक्किल होता है, और जो ज़वाल पज़ीर मुआशरे हैं वो किन वजूहात की बिना पर ज़वाल पज़ीर हैं, उनमें क्या ख़ामियाँ पाई जाती हैं जो वो खूबसूरत नहीं बन सकते, वो मुआशरे तरक्की नहीं कर सकते। देखिए, मुआशरा जब भी खूबसूरत बनता है, असल में मुआशरे में जो इंसानी आमाल के नताइज आते हैं ना, वो मुआशरे की खूबसूरती को बढ़ाते हैं। और अगर इंसानी आमाल के नताइज नेगेटिव होंगे तो मुआशरा ज़वाल पज़ीर होगा। इनफरादी तौर पर हर इंसान अपने अपने अमल का ज़िम्मेदार होता है। जब वो अमल करता है तो उसके जो नताइज आते हैं वो मुआशरे पे असरअंदाज होते हैं। इस तरीके से मुआशरे बना करते हैं। असल में इनफरादी तौर पे हर इंसान को ये शिकायत रहती है कि भाई हमारा मुआशरा ठीक नहीं, हमारे मुआशरे में वो 1000 खामियां गिनवा देता है। लेकिन वो जो कॉज एंड इफ़ेक्ट का कानून है, ये इफ़ेक्ट हैं सारे, ये तो हर किसी की ज़ुबान पर आपको मिलेंगे, लेकिन उसके जो कॉज हैं उस पे कोई डिस्कस करते हुए आपको नहीं नज़र आएगा कि भाई ये खामियां हैं, लेकिन ये हैं क्यों। मतलब आप गौर करें, देखें, अमेज़न जो नदी है, दुनिया की सबसे बड़ी नदी है, वो नदी है। अब वो है क्यों? अगर आप उसकी गहराई तक जाएंगे तो आप देखेंगे कि कतरों से वो शुरू होती है। छोटे छोटे कतरे हैं जो गिरते हैं, उन कतरों से मुसलसल गिरते हुए वो नदी मुतशक्किल हुई है। तो मुआशरे में जो खामियां होती हैं वो दर हकीकत इंसानी आमाल के नताइज का ही अक्स होती हैं, लेकिन इंसान इनफरादी तौर पे उनको अहमियत नहीं देता। हर इंसान इनफरादी तौर पे ये सोचता है कि मेरे छोटे से बुरे अमल से या अच्छे अमल से कुछ नहीं होने वाला, लेकिन बहुत कुछ होता है। आपके अकेले के अमल करने से आपके अमल के नताइज सिर्फ आपकी ज़ात पे मुरतब नहीं होते, उनका असर मुआशरे पे भी पड़ता है, उसके इफ़ेक्ट मुआशरे पे पड़ते हैं। तभी मुआशरे ज़वाल पज़ीर होते हैं या फिर खूबसूरत होते हैं, उनमें निखार आता है। कवानीन एक वो हैं जो गवर्नमेंट ने लागू किए। हर मुल्क के कवानीन अलग हैं, वो गवर्नमेंट के कवानीन हैं। एक वो कवानीन हैं जो कुदरत ने लागू किए हम पर। दोनों अलग अलग हैं, लेकिन दोनों को यानी दोनों की पासदारी करना हमारे ज़िम्मे है, दोनों पर अमल दरामद करना हमारे ज़िम्मे है। यानी ना सिग्नल तोड़ना है हमें, ना किसी का दिल तोड़ना है या किसी के दिल की आज़ारी करनी है। दोनों के नताइज मुआशरे में आएंगे। आपके सिग्नल तोड़ने के नताइज भी मुआशरे पे मुरतब होंगे, आपकी किसी के दिल आज़ारी करने के नताइज भी मुआशरे पे मुरतब होंगे। तो देखा ये जाता है मुआशरों में कि जो ज़वाल पज़ीर मुआशरे हैं वो क्यों हैं, इंसान किस लेवल पर ज़िंदगी बसर कर रहा है वहाँ। क्या वो जज्बात की बुनियाद पे ज़िंदगी बसर कर रहा है? 3 लेवल्स हैं ज़िंदगी बसर करने के। जज्बात की बुनियाद पे ज़िंदगी बसर करना, अकल की बुनियाद पे ज़िंदगी बसर करना और ईमान की बुनियाद पे ज़िंदगी बसर करना। जज्बात की बुनियाद पे ज़िंदगी तो हैवान भी बसर करते हैं। अगर इंसान भी जज्बात की बुनियाद पे ज़िंदगी बसर करेगा तो उसको यानी ये कहना गलत नहीं होगा कि ये वो सतह है ज़िंदगी की जो हैवानी सतह है। वो यानी होगा तो इंसान दिखने में, लेकिन वो जो सतह होगी ज़िंदगी की उसकी वो हैवानी सतह होगी जो जज्बात की बुनियाद पे ज़िंदगी बसर करेगा। हमारे जितने भी रिएक्ट हैं किसी भी अमल पर, तकरीबन हमारे मुआशरे में हमारे जो रिएक्ट होते हैं वो जज्बात की बुनियाद पे होते हैं। हम अक्ल की लेवल को भी छू नहीं पाते अभी। ईमान तो और आगे की चीज़ है। जो दूसरे ममालिक हैं, यूरोप है, चाइना है, ये अक्ल की लेवल पर काम कर रहे हैं, वो ईमान से ना वाकिफ़ हैं, लेकिन जज्बात से आगे बढ़ चुके हैं। जज्बात जो हैं वो पस्त तरीन दर्जा हैं, जिसे कुरान करीम ने नफ्स की पैरवी कहा कि नफ्स की पैरवी करने से अपने अंदर भी बिगाड़ पैदा होता है, मुआशरे के अंदर भी बिगाड़ पैदा होता है। तो यहाँ आप देखें, जो मुआशरा भी ज़वाल पज़ीर होगा उसमें आपको इंसान जो मिलेंगे वो अपने जज्बात की पैरवी करते हुए मिलेंगे। हर रिएक्ट उनका जज्बात की बिना पर होता है। जब रिएक्ट इंसान जज्बात की बिना पर करता है तो बड़े बड़े फैसले भी वो जज्बात की बुनियाद पे करता है जो कि गलत साबित होते हैं, और फिर इस तरीके से चलते चलते मुआशरे में बिगाड़ पैदा होता है और वो कंडीशन आ जाती है जहाँ मुआशरे की इस्लाह की गुंजाइश ख़त्म हो जाती है। अगर मुसलसल किसी चीज़ को करते रहें, एक इंसान जज्बाती तौर पे मुसलसल अमल करता रहे तो उसकी अपनी इस्लाह की गुंजाइश ख़त्म हो जाती है। यही मुआशरे की कंडीशन है।
چھوٹے پیمانے پہ انفرادی طور پہ، بڑے پیمانے پہ معاشرے پہ، پھر ملکوں پہ، پھر دنیا پر۔ اس سے آگے آتا ہے عقل۔ عقل کی بنیاد پہ زندگی بسر کی جائے تو بنسبت اس کے جو جذبات کی بنیاد پہ زندگی بسر کر رہا ہے اس سے بہتر کنڈیشن ہوگی، اس معاشرے کی بھی، اس انسان کی بھی، انفرادی طور پہ بھی، اجتماعی طور پہ بھی۔ تو خارجی ممالک عقل کی پیروی کرتے ہوئے، عقل کی لیول پہ فیصلے لیتے ہوئے، زندگی بسر کرتے ہوئے اپنے معاشرے کو کافی حد تک بہتر بنا چکے ہیں بنسبت ان کے جو جذبات پہ چلتے ہیں۔ تو عقل کے اگر آپ عقل کا استعمال کرتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں، پہلے تو آپ غور کریں اس بات پہ کہ ہم جو بھی ریئیکٹ کر رہے ہیں، جو فیصلہ کر رہے ہیں، جو بات کر رہے ہیں، جو جملہ کر رہے ہیں، جو عمل کر رہے ہیں، وہ کس بنیاد پر ہے ہمارا؟ جذبات کی بنیاد پہ، عقل کی بنیاد پہ، یا ایمان کی بنیاد پہ؟ جو عقل کی بنیاد پہ ہوگا وہ کم از کم جذبات سے بہتر ہوگا، 10 گنا بہتر ہوگا، لیکن ہم تو عقل کی لیول کو بھی ابھی چھو نہیں پائے۔ تو عقل کے حساب سے وہ معاشرے ہم سے آگے نکل چکے ہیں، لیکن ان میں ایمان نہیں پایا جاتا۔ وہاں خودکشیاں بہت ہیں، وہاں ڈپریشن بہت ہے، وہاں انزائٹی بہت ہے، یہ چیزیں ان معاشروں میں پائی جاتی ہیں۔ اور ہم تو ایمان کے دعوے دار ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم ایمان رکھتے ہیں ان باتوں پر۔ اگر ایمان کے دعوے دار ہونے کے بعد ہم ایمانی سطح کی زندگی بسر کریں تو یہ آپ کی سوچ ہے کہ ہمارا معاشرہ کس قدر وسیع اور بلند ہوگا۔ ہم خود اپنی ذات میں وسعت اور بلندی پاتے ہوئے نظر آئیں گے، پرسکون معاشرہ ہوگا، پرامن معاشرہ ہوگا۔ جو عقل کی لیول پر ہیں وہاں پر امن تو ہے لیکن سکون حاصل نہیں، بے خوف نہیں ہے، ان کے اندر حزن پایا جاتا ہے۔ مطلب کہ عقل اچھی چیز ہے، ایک صلاحیت ہے، اس پہ چلنے سے انسان کو کافی آسانیاں مل سکتی ہیں، لیکن وہ کافی نہیں۔ انسانی عقل کافی نہیں زندگی گزارنے کے لیے۔ دنیا کا جو عظیم سائنسدان ہے آئنسٹائن، وہ بھی اپنی آخری کتاب میں لکھتا ہے کہ تلخ تجارت کے بعد ہم نے یہ سیکھا کہ تنہا عقل انسانی معاشرتی مسائل کا حل پیش نہیں کر سکتی، اس کے لیے اقدار کی ضرورت ہے، اقدار اور اصولوں کی ضرورت ہے، اور وہ اقدار اور اصول انسانی تجربات کے بعد وضع نہیں کی جاتی، وہ مقدس ہستیوں کی وساطت سے بذریعہ وحی ملتی ہیں۔ ان کے ملنے کی بنیادیں تو عقل پر نہیں ہوتی، لیکن وہ تجربے سے بالکل درست ثابت ہوتی ہیں، کیونکہ صداقت کہتے ہی اس کو ہیں جو تجربے سے درست ثابت ہو۔ تو ہمارے پاس تو خدا کی کتاب ہے، قرآن کریم ہے، وحی کی رہنمائی ہے۔ ہم وحی کی رہنمائی میں زندگی بسر کریں گے تو وہ ہماری ایمانی سطح کی زندگی ہوگی، وہ عقل سے بھی 100 گنا آگے کا درجہ ہے۔ ایمانی زندگی بسر کرنے سے ایمانی معاشرے قائم ہوتے ہیں، اور ایمانی معاشرے کی جو کنڈیشن ہوتی ہے وہ وہی ہوتی ہے کہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، نہ اس معاشرے میں کہیں سے کوئی خوف پایا جائے گا، نہ کسی کو دلی افسردگی ہوگی، یہ معاشرے کی کنڈیشن ہوگی۔ انفرادی اعمال بڑھتے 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 جب اجتماعی بن جاتے ہیں تو پھر ان سے معاشرہ متشکل ہو جاتا ہے۔ تو غور و فکر کرنے کی بات یہ ہے، ہر انسان کو اس چیز کی ضرورت ہے کہ وہ غور و فکر کرے اس بات پر۔ کافی انسانوں کا یہ مسئلہ ہے کہ وہ پوری کی پوری زندگی اپنی جذبات کی بنا پر گزار دیتے ہیں، ان کو احساس تک نہیں ہوتا اس بات کا کہ ہماری زندگی جو بسر ہو رہی ہے وہ محض ہماری جذبات کی بنیاد پر ہو رہی ہے، حالانکہ ہم ایمان کے دعوے دار ہیں۔ عقل کی لیول کو ہم نے نہیں چھوا ہوتا، ہر چیز ہماری جذبات کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ تو اپنے جذبات کو کنٹرول کریں، اپنے جذبات کو جو پست ہیں وہ انہی درجے پہ رکھیں، اس سے آگے آپ عقل کو لے آئیں، اور عقل سے آگے آپ ایمان کو لے آئیں۔ جب ایک ایک انسان اس چیز پر غور کرے گا، اور ایک ایک انسان کو اس چیز پر غور کرنے کی ضرورت ہے، تو پھر جب آہستہ آہستہ بڑھتے ہوئے ایک ایک انسان کے اعمال کے نتائج مرتب ہوں گے، قطرے قطرے گریں گے، تو ایک دن ایمازون ندی کی شکل اختیار کر لیں گے وہی قطرے، وہی جو چھوٹے چھوٹے اعمال ہیں، چھوٹی چھوٹی خوبیاں ہیں انفرادی طور پہ انسانوں کی، وہ ملتے ملتے جڑتے جڑتے ایک خوبصورت معاشرہ تشکیل دے دیں گی۔
یہ ہے ایمان. ایمان کی بنیاد پہ آپ زندگی بسر کریں. آپ کے سامنے کبھی بھی کوئی بھی مسئلہ درپیش ہو, کوئی بھی جملہ درپیش ہو, کوئی بھی زندگی کی بات آئے تو آپ رک جائیں, سوچیں کہ مجھے اس بات پر ریئیکٹ کس طریقے سے کرنا ہے, الفاظ کون سے ادا کرنے ہیں, فیصلہ کیسے لینا ہے. جذبات کی بنیاد پر فیصلہ لینے سے ہمیشہ آپ زوال پذیر کا شکار ہوں گے. عقل کی بنیاد پہ تو آپ تھوڑے بہتر ہو سکتے ہیں, لیکن اگر آپ ایمان کی لیول پہ اس کو لیں گے تو پھر ممکن ہے کہ اس ٹائم آپ کو فیل ہو کہ یہ میرے حق میں نہیں, لیکن اس کے جو نتائج آئیں گے وہ بہت ہی بہترین آئیں گے آپ کے لیے. آپ اس چیز پر غور کریں اور عمل کرنا شروع کر دیں. جب عمل کرنا شروع کر دیں گے تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے وہی انفرادی عمل کے نتائج اجتماعی کنڈیشن میں کنورٹ ہو جائیں گے اور پھر معاشرہ بہت ہی خوبصورت ہو جائے گا.